बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आईएनएन के साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, सिपा सालार और वज़ीर आज़म की जफ्फी, इमरानी हिमायती परेशान हो गए कि ये क्या हुआ। दूसरी जानिब अगर देखें तो क्या हुआ, उसमें ये कह रहे हैं कि मौलाना अब्दुल गफूर ने दावा किया है कि सी पैक के बानी जो हैं मौलाना फजलुर रहमान। और तीसरी बात कि यूरो और डॉलर की लड़ाई में पेरिस खुशबुओं का शहर जलकर राख हो गया, कर्फ्यू लग गया वहाँ। ये सब मामलात क्या हैं और इनकी आगाही क्या है, इनकी तफसीलात क्या है, ये चीज़ें आपको आगाह करूँगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें अपनी शख्सियत के मुताबिक, रवादारी और बर्दाश्त के साथ। जी नाज़रीन, वज़ीर आज़म और सिपा सालार की जफ्फी, ये एक तस्वीर शाया हुई और वीडियो भी आई है। क्यों कि पारा चिनार में ईद इकट्ठे मनाई, ईद उल अज़हा पर इकट्ठे थे दोनों। और वज़ीर आज़म साहब खुद अकेले नहीं गए थे, उनके साथ उनकी टीम के लोग भी थे। इसाक डार थे, ख्वाजा आसिफ थे और मरियम औरंगज़ेब थी, तो कई वज़रा भी साथ थे। तो वहाँ पे जो जफ्फी डाली, जिस पे नमाज इकट्ठा अदा की और फिर जवानों से मिले, फिर पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लाह अकबर के नारे लगे और जवानों की से मुलाकातें की। वज़ीर आज़म उनमें घुल मिल गए और सिपा सालार भी घुल मिल गए और उन्होंने कहा कि कौमी सलामती पर किसी किस्म का समझौता नहीं, पाक फ़ौज के हम साथ हैं, पाक फ़ौज के जवानों की कुर्बानियों को हम सलाम करते हैं और जिस तरीके से ये लोग खिदमत अंजाम दे रहे हैं उसका कोई भी बदल अदा नहीं कर सकता। अब वहाँ चूँकि बड़े वो कहते हैं बॉडी लैंग्वेज से पहचाना जाता है कि क्या हुकूमत की और सिपा सालार के क्या ताल्लुकात, इसलिए कि दो बड़ी पार्टी है ना, एक तरफ हुकूमत होती है, दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट होती है। ख़ास तौर पर अस्करी इस्टेब्लिशमेंट जो है उसका किरदार और माजी में अगर देखें 3-4 साल, 5 साल, 10 साल, तो इसमें तो कोई बहुत ज़्यादा था। ख़ास तौर पर जब बाजवा साहब थे तो बाजवा साहब तो पूरी मुदाखलतें कर रहे थे। लेकिन यहाँ किस अंदाज में हो रही है, क्या हो रहा है, अब आगे चल के पता लगेगा, उसके रिजल्ट तो आगे आएंगे। लेकिन जो फिलहाल है वो ये है कि हुकूमत और अस्करी इस्टेब्लिशमेंट एक पेज पे है। सिपा सालार कहते हैं हमारे मामलात में आप मदाखलत ना करें, आपके मामलात में हम मदाखलत नहीं करेंगे, लेकिन पहले नंबर पर कौमी सलामती, मुआशी बुहरान का खात्मा और सियासी बुहरान को भी ख़त्म करें और आइनी मामलात को भी पार्लियामेंट में तय करें। तो ये सारी चीज़ें थी, अल्लाह करे ये सारी चीज़ें चलती हैं। लेकिन ये हुकूमत तो गिनती के दिनों की रह गई है। इसके बाद तो निगरान हुकूमत आएगी, उसके बाद फिर इलेक्शन होंगे, फिर नई हुकूमत आएगी। लेकिन आर्मी चीफ साहब तो यहाँ मौजूद रहेंगे, उनकी निगरानी में तो ये होगा। तो बहरहाल इस वक्त तो लग रहा है ना कि वो किसी कौमी मुफादात के हवाले से वो सरपरस्ती करते हुए कुछ मामलात की बेहतरी लाना चाहते हैं। क्योंकि अगर आप नोट करते हैं पिछले दिनों जब जनरल बाजवा ने उनसे मुलाकात के लिए कुछ अपनी वजाहतों के लिए टाइम मांगा था तो उन्होंने कहा था नहीं जनाब मेरे पास वक्त नहीं है क्योंकि मैं बहुत मसरूफ़ हूँ। तो क्यों मसरूफ़ हूँ, इसलिए कि जो तुसी गंद पाया ना भाजी वो गंद असी साफ़ करने पे ज़रा साफ़ कर लिए फिर मिलेंगे। हालांकि वो पहले अपने साथ एक तकरीब में, शहदा की तकरीब में बिठा के पैगाम दे चुके थे कि हम अपने सीनियरों की इज़्ज़त करते हैं और सीनियर कोई भी वो हमारे साथ हैं। लेफ्ट और राइट दोनों जानिब जो थे वो साबिक़ जनरल थे और नदीम रज़ा साहब एक तरफ बैठे हुए थे, एक तरफ बाजवा साहब बैठे हुए थे। तो ये एक पैगाम दिया गया था। लेकिन बाद में जो हालात आगे बिगड़े उस हालात में उन्होंने कहा नहीं, पहले मामला जो है ना वो कहते हैं सीधे सीधे काम करो, सीधा कर दो, पदरा कर दो। और वो शहबाज गिल वाली बात कि पहले रंदा चला के भाजी लेवल करो फिर गल करांगे बातचीत। तो ये मामला इस तरह। अब इस जफ्फी ने जो है ना मुखालफिन की वो जो थी ना ख्वाहिशें उनको तोड़ दिया, बिल्कुल तोड़ दिया। ख़ासतौर पर यूथियों की और तहरीक इंसाफ के जो बकायाजात हैं उनकी, तो बाकी छोड़ छाड़ के चले गए। लेकिन वो तनहा है, वो देख रहे थे, वो अपनी कर रहे थे और वो कोशिशें कर रहे थे। आखिरी कोशिश कर रहे थे। इमरान खान साहब भी मुलाकात की कोशिश अभी तक जारी रखे हुए। उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान से भी रब्ता किया है किसी तरीके से, किसी हवाले से कि जनाब कोई मुकमुका करा दो, कोई मिन्नत अल्लाह मान लो, कोई गल कर दो, माफ़ी मुफ़ी हो जाए तो मामला जो है सीधे, ताकि कौमी धारे में वो दोबारा वापस लौट के आ सके। लेकिन ऐसा लग रहा है कि कौमी धारे में अब वो नहीं आ सकेंगे, ये हालात बता रहे हैं। अल्लाह करे आ जाए, सियासत में कोई चीज़ आखिरी नहीं होती। लेकिन बहरहाल जो दूसरी जानिब जो है वो मौलाना फजलुर रहमान के बारे में जो कहा है अब्दुल गफूर हैदरी ने कि सी पैक के बानी वो हैं। एक फंक्शन किया, उन्होंने एक तकरीब की, वहाँ बैनर लगाया कि किन के एजाज़ में है, बानी सी पैक के एजाज़ में मौलाना हज़रत मौलाना फजलुर रहमान।
مولانا فضل الرحمان کو سیاسی منظر سے تو آپ آؤٹ نہیں کر سکتے. ان کے والد صاحب بھی ایک اچھے سیاستدان تھے, وزیر اعلیٰ بھی تھے KPK میں جب سرحد ہوا کرتا تھا صوبہ, اور بھٹو صاحب کے دور میں تھے. وہ پرانی سیاسی پارٹی ہے, سیاسی بصیرت رکھتے ہیں. لیکن اب CPAC کا بھی انہیں دعویٰ کر دیا کہ وہ بانی ہیں. اگر دیکھیں نواز شریف کی طرف سے تو مسلم لیگی متوالے اور مسلم لیگی رہنما سب یہ کہتے ہیں یہ سارا تحفہ جو ہے, یہ سارے معاملات جو ہیں چین سے طے کیے ہیں نواز صاحب نے. اگر پیپلز پارٹی کی طرف دیکھیں تو پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جناب اپنا آصف علی زرداری نے دیا تھا گوادر چین کو, تو پہلی اینٹ تو وہاں رکھ دی تھی CPAC کی, کیونکہ گوادر جانے کے لیے CPAC کی ضرورت تھی, اور یہ چیزیں بعد میں ہونی تھی چونکہ وقت کم تھا اور مقابلہ سخت. لہٰذا انہوں نے کیا پاجی اینٹ رکھو, پہلے گوادر دو چین کو. تو چین جو دیا گوادر کو, اور وہاں جو معاملات ہوئے تو اس میں بھی کیا متحدہ عرب امارات بھی آپ کی مدد کر رہا ہے. کیوں کہ اگر گوادر پورٹ جو ہے صرف چین کے قبضے میں آ جائے اور چین پورا اس کی ذمہ داری قبول جیسے دے دی گئی ہے اور ہماری فوج نے گارنٹی دی ان کو, تو وہاں معاملات اگر ہو جائیں گی, سرگرمی ہو جائیں گی, تو متحدہ امارات کو بھی نقصان ہوگا. لہٰذا برادر ملک کی حیثیت سے وہ ہمارے ساتھ مل کے سانجھی کوشش کرنا چاہتا ہے, اور کرنی چاہیے, سب کو کرنی چاہیے. ترقی اور خوشحالی سب کا حق ہے. معاشی ترقی, معاشی معاملات میں بہتری لانا جو سب ہے. دنیا معاشی بحران میں پھنسی ہوئی, امریکہ بہادری پھنسے. اچھا ہاں, ایک اور وہ جو میں نے کہا تھا نا ڈالر اور یورو کی لڑائی میں جو پیرس جو ہے وہ جل کر راکھ ہو گیا. کیسے ہو گیا؟ وہاں ایک نائل نامی عیسائی نوجوان تھا, 17 سالہ بچہ تھا, وہ گاڑی چلا رہا تھا اور اس نے گاڑی نہیں روکی تو پولیس نے اسے گولی مار دی. اس پہ پھر ہنگامے پھوٹ گئے. ہنگامے وہاں 2-3 سال سے ہو رہے ہیں, بلکہ یہ جو موجودہ صدر ان کے یہاں دوسرا دور ہے, یہ جو صدر ماکرون جو ہے, میکرون جو کہتے ہیں, کوئی مائکرون کہتا ہے انہیں, تو یہ جو ہے صدر جو ہے فرانسیسی, ان کے دوسرا دور ہے. پہلے بھی بہت ہنگامے, پہلے مہنگائی کے حوالے سے ہوتا رہا لیکن وہ کنٹرول کر گیا, پھر الیکشن جیت گئے. اب بھی مہنگائی کا بھی حوالہ ہے, بے روزگاری کا بھی حوالہ ہے, اب یہ ایک نیا حوالہ ہوا تو بہت زیادہ وہاں ہو گیا. پیرس جیسا جو شہر ہے, خوشبوؤں کا شہر, وہاں ہر طرف آگ ہے. آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں, ہم آپ کو دکھا رہے ہیں, یہ ویڈیو وہاں کی تازہ ترین ہے. اور وہاں ایک اور بھی ہنگامہ رائی میں کیا ہوا, اس ہنگامہ رائی میں ہوا کہ نوجوان باہر آئے ہیں اور انہیں جیکٹ پہنی ہوئی ہے اور بڑی اپنا شرٹس پہنی ہوئی ہیں احتجاجی, جس پہ نعرے لکھے ہوئے ہیں. تو ترجمان حکومت یہ کہتا ہے کہ نہیں, یہ ایسا نہیں ہے, یہ بھی کوئی پس پردہ معاہدہ, کوئی منصوبہ بن رہا تھا, کوئی منصوبہ ساز تھے جنہوں نے یہ کیا ہے. اور کیوں کیا ہے, کیوں بات کر رہے ہیں وہ, کہ نیو یارک ٹائم نے ایک مضمون چھاپا تھا, بلکہ ایک مہم چلائی تھی کہ ہم یہ جو یورو کے بنانے والے ہیں نا, تو یورو کی ماں کہلاتی ہے یہ, اور ڈالر کے بادشاہ ہیں امریکہ بہادر. تو انہوں نے کہا تھا یورو کی ماں کو ہم چین سے بیٹھنے نہیں دیں گے. یعنی اور جو لوگ اس میں شامل ہیں ان کو, یعنی کس کو فرانس اور جرمنی کو. تو جناب فرانس تو اس کی لپیٹ میں ہے, اور دوسرا ادوار چل رہا ہے موجودہ صدر کا, اور وہاں اس وقت جو ہے کہ کرفیو لگا ہوا ہے پیرس میں. خوشبوؤں کا شہر جو ہے وہ آگ کی نظر ہو چکا ہے. وہاں جتنے ٹرین جلا دی گئی, میٹرو جلا دی گئی, وہاں ٹرام جلا دی گئی, بسیں جلا دی گئی, بسوں کے اڈے جلا دیے گئے, اور سب نوجوانوں کی پکڑ دکڑ جو ہے بڑی تعداد میں, کہ یہاں تک کہ بار بار اعلان ہو رہا ہے کہ بچوں کو حفاظت کریں, بچوں کو گھروں میں رکھیں, کیونکہ ایک چھوٹا بچہ 17 سالہ جو ہے مارا گیا ہے. اچھا یہ عیسائی تھا اور یہ ہے رہنے والا عرب کا ہے, عربی ہے یہ, لیکن فرانس میں رہتا تھا اور فرانس میں مستقل اس کی فیملی رہتی تھی. یہ وہاں یہ واقعہ ہوا پیرس میں, تو یہ ہنگامے پھوٹ پڑے اور بہت شدت اختیار کر گئے. تو اس کے پیچھے وہی پردہ, وہی بات ہے کہ ڈالر اور یورو کی لڑائی چل رہی ہے, کیونکہ ڈالر جو بہادر جو ہیں اب وہ گرنے والے ہیں منہ کے بل, اور ان کے معاملات جب یہ نیا بلاک بن رہا ہے, چین, سعودی عرب, پاکستان, رشیا, یہ وہ, تو یہاں انہوں نے مقامی کرنسی میں کاروبار کا معاہدہ کر لیا. تو ڈالر بہادر جو ہیں وہ ظاہر ہے کہاں جائیں گے. اب دوسری طرف جو ترقی یافتہ ممالک میں بھی سارے معاملات ہو رہے ہیں, ابھی جرمنی میں بھی انہوں نے یہ کام کرنا ہے. تو امریکہ بہادر جو ہیں وہ اپنی سازشیں کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اس میں کامیاب ہو جائیں. ابھی تک تو کامیاب نہیں ہوئے, لیکن بہرحال کوشش ان کی یہی ہے کہ کسی طریقے سے یہ ہو جائے اور اس میں وہ کامیاب ہو جائیں. لیکن فرانس جیسا شہر جو ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پہلے انہیں نے قابو کیا, اس نے صدر میکرون نے کوئی مطالبہ نہیں مانا تھا, وہ جو مہنگائی کے خلاف جتنا تھا. اس وقت اب عمارتیں پرائیویٹ بھی جلائی جا رہی ہیں, دکانیں بھی جلائی جا رہی ہیں, بسیں بھی جلائی, سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نہیں, ہم اس سے نپٹیں گے, کیونکہ یہ سازش ہے ملک کے خلاف, اور ہم ملک کے خلاف کوئی سازش نہیں ہونے دیں گے. تو یہ صورتحال ہے دنیا میں. اصل میں معاشی بحران ہے. معاشی بحران سے بچنے کے لیے اور ڈالر بہادر کو بہتر کرنے کے لیے امریکہ بہادر اپنے مسائل سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ساری سازشیں کرتے ہیں.
لیکن اب وقت آ گیا کہ نہیں، اس طرح نہیں چلے گی بات اسی طرح چلے گی جب پوری جمہوری انداز میں حکومتیں آگے چلیں گی، جب عوام کو ریلیف دیں گی، جب مہنگائی سے نجات دلائیں گی، جب ان کو سہولتیں دیں گی، جب گڈ گورننس کریں گی، ورنہ کوئی نہیں۔ اگر گڈ گورننس نہیں ہے تو سب جگہ لڑائی مار کٹائی اور ہنگامہ آ رہی ہے، یہ پوری دنیا میں نظر آ رہا ہے معاشی بحران کی وجہ سے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سلامت رہیں، جاتے جاتے آپ سے درخواست آئی این این کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں اپنی شخصیت کے مطابق۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔